अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुलह हदीबिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना के अंदर जो ख्वाब दिखलाया गया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा किराम मस्जिद हराम में दाखिल हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा की कुंजी ली और सहाबा समेत बैतुल्लाह का तवाफ़ किया और उमरा किया। कुछ लोगों ने सर के बाल मुंडवाए और कुछ लोगों ने कटवाने पर इक्तफा की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को इस ख्वाब की इतला दी तो उन्होंने बड़ी मसरत का इजहार किया, बहुत खुशी हुई। उन्होंने समझा कि इस साल हम मक्का में दाखिला हमारा नसीब होगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को ये भी बताया गया कि आप इस साल उम्रा फरमाएंगे। लिहाजा तमाम सहाबा किराम ने अपने अपने सफ़र का तैयारियां शुरू कर दी और मुसलमानों की बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि मक्का जाकर खाना काबा का तवाफ़ करे और ज़ियारत करे और अल्हम्दुलिल्लाह अपनी आंखें ठंडी करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमा दिया और अल्हम्दुलिल्लाह 1400 सहाबा को साथ लेकर आपने सफ़र में रवाना हुए। सफ़र के साथ साथ ये भी था कि मक्का में सिर्फ हज और उम्रे की ही नीयत थी, कोई लड़ाई की नीयत नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा से कहा कि 7 तलवारें लें और वो भी म्यान के अंदर ही रखें। इसी तरह जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के करीब पहुंचे तो एक आदमी को फरमाया कि आप पहले जाके हालात का पता करें। वो मक्के चला गया और क्रैश को पता चला कि एक बहुत बड़ी जमात मुसलमानों को आ रही है मदीने से मक्के की तरफ और उन्होंने अस्तगफिरुल्लाह रोकने की कोशिश की। हालांकि जो मुसलमान थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा वो सिर्फ उम्रे की ही नीयत से जा रहे थे। अब एक रास्ते में एक और उनको मुसलमान जो थे उनको रोकने की कोशिश की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर रास्ता थोड़ा सा तब्दील किया और हदैबिया के मुकाम पर पड़ाव कर लिया। वहां से एक और सफ़ीर को पैगाम देकर भेजा कि हम तो सिर्फ उम्रा अदा करने के लिए आ रहे हैं, हमारा लड़ना कोई मकसूद नहीं है। बेहतर यही है कि क्रैश थोड़ी ही देर के लिए या थोड़ी ही मुद्दत के लिए हमसे सुलह का माहदा कर ले और अरब के हाथों में छोड़ दे और हम उम्रा करेंगे। सफ़ीर ने क्रैश के सामने जाकर ये सारी बात की और ये तकरीर की, लेकिन उनमें जो उर्वा बिन मसूद एक नेक दिल सरदार ने कुरैश से कहा क्या तुम्हें मुझसे कोई बदगुमानी तो नहीं है? उन साहब ने कहा नहीं। तब इसने कहा अच्छा मुझे इजाज़त दो, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर इस मामले को तय करूं। सब लोगों ने रजामंदी का इजहार किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कुरैश का पैगाम सुनाया। उर्वा ने जहां पहुंचकर मुसलमानों की रूहानी इनकलाब का जो बर्पा देखा, तमाशा देखा, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनकी हैरत बड़ी अकीदत का जो हाल देखा, इसे देखते ही रह गए। इसके दिल पर बहुत असर हुआ। क्रैश से जाकर उसने कहा कि मैंने कैसरा और कुसरा के बहुत से बादशाह देखे हैं, लेकिन इस तरह नहीं जिस तरह इन्होंने अपनी मोहब्बत का और अकीदत का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजहार किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बोलते हैं तो किसी की जुर्रत नहीं होती कि अपना सर उठा ले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो निगाह भरकर नहीं देखते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई बाल नीचे नहीं गिरना देते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वज़ू करते हैं वो पानी नीचे नहीं गिरने देते, अपने हाथों में ले लेते हैं, अपने जिस्म पर फेरते हैं और अपने चेहरे पर फेर लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इसकी अकीदत का और इसका एहतराम का उनका इतना असर हुआ कि उन्होंने ये सारी बात जाके उन्होंने बताई, लेकिन उनकी कोई न चली। इसके बाद भी ना बात मानी तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और सफ़ीर भेजा। क्रैश ने इस पर हमला किया लेकिन वो बचकर आ गया। अब क्रैश ने लड़ने के लिए एक और दस्ता भेजा। मुसलमानों ने इसे पकड़ लिया लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको छुड़ा दिया और माफ़ी दे दी। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सफ़ीर बनाकर भेजने के लिए बुलाया
تو حضرت عمر نے فرمایا کہ اللہ کے نبی میں تھوڑا سا غصے میں بھی ہوں اور میرا وہاں کوئی رشتہ دار بھی نہیں ہے، آپ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیج دیے۔ اسی طرح پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان کو مکے کی طرف سفیر بنا کے بھیجا۔ اب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا کہ حضرت عثمان مکہ گئے، وہاں ایک حمیتی ملا ان کا، اور وہ انہوں نے اپنی اونٹ پہ ان کو بٹھایا اور ان کو خانہ کعبہ کے پاس لے گیا۔ جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کو پیغام سنایا، قریش نے ان کو قید کر لیا اور مسلمانوں تک خبر یہ پہنچائی کہ نعوذ باللہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے۔ اس پر مسلمانوں کو کے اندر بہت بڑا جوش پیدا ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان کے خون کا بدلہ لینا ہم پر فرض ہے۔ یہ کہہ کر ببول کے ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے اور صحابہ کرام سے جان نثاری کی بیعت لینے لگے۔ اسی بیعت کا نام رضوان اللہ بیعت پڑا، یعنی اللہ کی خوشندی کے لیے بیعت، کیونکہ اس کے بارے میں قرآن نے اپنی خوشندی بھی ظاہر فرمائی ہے۔ بعد میں معلوم ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت جو تھی وہ صحیح خبر نہیں تھی شہادت کی، لیکن مسلمانوں کے اس جوش و خروش اور صدقات کا یہ فائدہ ہوا، صداقت کا، کہ قریش ہمت ہار گئے۔ انہوں نے اپنا ایک سفیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا۔ پہلی شرط یہ پیش کی کہ مسلمان اس سال واپس چلے جائے، اگلے سال آئے اور 3 دن رہ کر واپس جائیں گے۔ کچھ رد و بدل کے بعد 10 سال کے لیے لڑائی بند کرنے کا وعدہ ہوا اور مسلمان اس سال واپس چلے جائیں، اس سال آئیں، تلوار کے علاوہ کوئی بھی ہتھیار نہ ہو، تلواریں بھی ہوں تو وہ بھی میان میں۔ جاتے وقت مکے میں مسلمان جو رہ گئے ان کو ساتھ نہ لے کے جایا جائے گا۔ قریش کے جو کوئی مسلمان ہو کر مدینہ چلے جائیں گے، چلے جائیں، اسے واپس کر دیا جائے گا۔ اگر مسلمان مدینہ چھوڑ کر مکہ آ جائے تو اسے واپس نہ کیا جائے گا۔ عرب کے قبیلوں میں جس میں جو فریق ساتھ جائے گا معاہدے میں شریک ہو جائے گا، اس معاہدے کے بعد مسلمان مدینہ واپس چلے جائیں گے۔ ساری بات طے ہو گئی۔ معاہدے کی یہ شرطیں ظاہر تو بڑی ہی کڑی تھی، کڑوی بھی تھی، اس سے مسلمانوں کے جو جوش تھے وہ ٹھنڈے ہو گئے۔ مسلمان جو صحابہ کرام ساتھ تھے ان کے جو تھے وہ افسردہ ہو گئے کہ ہم تو عمرہ کے لیے آئے تھے، خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے آئے تھے، اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے آئے تھے، اور وہ اداس ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چلو اٹھو، سر مڈواؤ، لیکن کوئی بھی نہ اٹھا، اور آپ کے ساتھ جو آپ کی بیوی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، انہوں نے فرمایا اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اٹھے، آپ سب سے پہلے سر مڈوائے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، سر مڈوایا، اسی طرح پھر تمام صحابہ ایک ایک کر کے اٹھے، انہوں نے بھی اپنے سر مڈوائے۔ چند ہی دنوں کے بعد پھر معلوم کیا ہوا کہ اسلام کے حق میں جو شرطیں تھیں یہ جو بہت فائدہ مند میں آئی، اسلام کے حق میں تھی، ظاہری تو بڑی افسردہ لگ رہی تھی، ایسے ہو رہا تھا کہ جیسے یہ اسلام کے حق میں نہیں تھی، لیکن کچھ ہی دنوں بعد، اور اب تک مسلمان جس کی اصول کی خاطر قریش سے وعدہ کر رہے تھے وہ یہ تھا کہ اسلام کو اپنی شعاعت کی آزادی کا حق ملے گا۔ قریش اس راہ کے جو روڑے اکھڑاتے تھے، ہر روز ان کو بند کرتے تھے، قریش اس سے ماننے اور اسے اب تک انکار تھا، اور صلح حدیبیہ کے اس اصول کو منوانا، اسلام کو آزادی سے ساتھ ہر طرف پھیلنا، اور یہی تھی اس کی جیت۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی پھر یہ آیت نازل فرما دی، انا فتحنا لک فتحا مبین، اور ہم نے تجھے کھلی فتح نصیب فرمائی۔ الحمدللہ پھر بعد میں سارے صحابہ بہت خوش ہوئے جب یہ آیت نازل ہوئی، سورۃ فتح نازل ہوئی، الحمدللہ بہت خوش ہوئے سارے ہی۔ پھر الحمدللہ جو حضرت عمر تھے سب سے زیادہ غمگین، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی ہم حق پہ نہیں تھے، کیا ہو گیا، یعنی کہ اس طرح کی انہوں نے باتیں کی۔ پھر بعد میں بہت ہی اپنے ہی آپ میں کہ میں نے ایسی بات کیوں کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، وہ جب تک زندہ رہے تو وہ اسی میں پچھتاتے رہے کہ میں نے ایسی بات کیوں کی۔ تو یہ تھا الحمدللہ مسلمانوں کا فتح، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی، اور الحمدللہ مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ جس طرح ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر
اپنے سر کو جھکا دیا، اپنے آپ کو جھکا دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو مانیں اور اس سنت کے مطابق ہر کام کریں۔ اور آخر میں پھر میری وہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حکمرانوں کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ وہ حکمران عطا فرمائے کہ جو اسلام قرآن پاک کے اصول اس کے مطابق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اس پاکستان کو چلائیں۔ آمین ثم آمین۔